पैदाइश उसका 12 बाब, इसकी पहली आयत से 3 आयत तक खुदा के पाक कलाम को देखें। द बुक ऑफ जेनेसिस चैप्टर 12 वर्स 1 to 3, पेज नंबर 13 पर है। खुदा के पाक कलाम को हम देखते हैं। और खुदावन ने इब्राहिम से कहा कि तू अपने वतन और अपने नातेदारों के बीच से और अपने बाप के घर से निकलकर उस मुल्क में जा जो मैं तुझे दिखाऊंगा, और मैं तुझे एक बड़ी कौम बनाऊंगा और बरकत दूंगा और तेरा नाम सरफराज करूंगा, सो तू भाई से बरकत हो। जो तुझे मुबारक कहें उनको मैं मुबारक बरकत दूंगा, और जो तुझ पर लानत करे उस पर मैं लानत करूंगा, और जमीन के सब कबीले तेरे वसीला से बरकत पाएंगे। खुदावन के अजीम, सुंदर, लाखता, ला तब्दील पाकलाम के पढ़े, सुने और समझे जाने पर खुदावन की बरकत हो। आमीन। आइए हम दुआ मांगें। खुदावन आपका शुक्रिया, आपकी मेहरबानी, आपका धन्यवाद कि आप हमसे बात करते हो, क्योंकि आप जिंदा हो। हम किसी बुत के सामने नहीं, बल्कि आप जिंदा खुदा के सामने सरनगू हैं, जो मारने और उठा खड़ा करने की कुदरत और ताकत रखता है। विनती करते हैं, दरख्वास्त करते हैं, इल्तमास करते हैं, हमारी अक्लों को रोशन कीजिएगा, और जो कुछ भी हम आपके पाक कलाम से सीखते हैं वो हमारे जहनों में नक्श हो। अपने लोगों को बड़ी बरकत दीजिए, यीशु के खातिर नाम में, आमीन। खुदावन का शुक्र हो, खुदावन नए नए मज़ामीन देता है। और जो आज हम एक सीरीज शुरू कर रहे हैं, यकीनन आपके लिए ये बहुत ही फायदेमंद होगी, बहुत ही बाबरकत होगी। और फिर मैं यही दरख्वास्त करता हूँ कि आप मेहरबानी से इन चीज़ों को नोट कीजिए। और मैं उन तमाम अजीज़ों के लिए खुदा का शुक्र अदा करता हूँ जो कि इस कलाम को बड़ी संजीदगी के साथ लेते हैं, और अपने पास उन्होंने नोट्स जो है तहरीर किए हुए हैं, और मुझे फीडबैक जो मिली मैं उसके लिए खुदा का शुक्र अदा करता हूँ। और मैंने खुद भी देखा, मैं जब विजिट किया वो हजरत चांद को, तो उन्होंने पूरी एक बुकलेट जो है तैयार की हुई है, और उसमें उन्होंने तमाम जो सरमन्स हैं, टीचिंग मटेरियल है, उन्होंने तैयार किया हुआ, लिखा हुआ है उनके पास। तो थोड़ी सी मेहनत कीजिएगा और अपनी नोटबुक को तैयार करें, अपने मैनुअल को बनाएं, एक रजिस्टर लें, उसमें इन तमाम बातों को तहरीर किया करें, क्योंकि ये बहुत ही मेहनत तलब काम होता है जब हम इन चीज़ों को आपके लिए तैयार करके लाते हैं। मेरे साथ जो दूसरे खुदाओं के खादम होते हैं, तो कई दफ़ा ऐसा होता है कि हमारे जहन से बातें जो है निकल जाती हैं, लेकिन जब आप उनको तहरीर कर लेते हैं, जब एक चीज़ आपके पेन के नीचे से निकल जाती है, तो फिर वो आपका खजाना बन जाती है। तो ज़रूर आप इस बात को और बाइबल मुकद्दस पे उनको नोट किया करें, मार्कर रखें, आप उनको ज़रूर अपने पास तहरीर करें। ये बाइबल स्टडी है जो हम सुबह मिलकर करते हैं, एक इंस्टीट्यूशन है ये चैनल जो है, वो खुदावंद के कलाम को संजीदगी के साथ लीजिएगा। आज हम इस मजमून पर बात करेंगे। दिस इज इंट्रोडक्टरी सब जो एक प्रोग्राम होता है मंडे को, और फिर आने वाले दिनों में मैं इसको और ज़्यादा खुदा के खादमों के साथ मिलकर इसको एक्सपेंड करूंगा, और आप बरकत पाएंगे। तो आज मैं चंद एक जिसे कहते हैं ना कि स्टार्टर के तौर पर इनको आपके साथ बांटूंगा। और अगर कोई चीज़ रह जाए तो प्लीज़ उसको माइंड ना कीजिएगा, क्योंकि आने वाले दिनों में हम उसको मजीद तफसील के साथ आपके साथ बांटेंगे। बाबरकत मसीही जिंदगी के असूल। हम सब खुदावंद से बरकत हासिल करना चाहते हैं, लेकिन कई दफा जो असूल होते हैं हम उनको भूल जाते हैं। जैसे आप एक गाड़ी लेते हैं, जब आप गाड़ी खरीदते हैं तो उस गाड़ी को आप ले तो लिया आपने, लेकिन उसकी मेंटेनेंस जो है, उसके अंदर जब तक फ्यूल नहीं डालेंगे वो गाड़ी चलेगी नहीं। अगर आप उसको टाइडी नहीं रखेंगे, उसको क्लीन नहीं करेंगे, दैट विल बी बिग प्रॉब्लम। तो ये ऐसे ही है, जो बातें जिन पे नेगोशिएट नहीं हो सकता, जिन पे कॉम्प्रोमाइज नहीं हो सकता, जिन पे समझौता नहीं हो सकता, खुदावन ने हमें ये बदन दिया है, हमें इसको इसको लुक आफ्टर करना है। हम इसकी खुराक की फिक्र करते हैं, नहाते हैं, धोते हैं, अपने आप को टाइडी करते हैं, क्लीन करते हैं अपने आप को। तो उस पे जो है ना कोई समझौता नहीं होता। अगर आप अपनी खुराक की फिक्र नहीं करते तो आप बीमार हो सकते हैं। इन द सेम वे, अगर आप बाबरकत मसीही जिंदगी बसर करना चाहते हैं तो देयर आर सम रूल्स, और उन रूल्स पर, उन प्रिंसिपल्स पर कोई कंप्रोमाइज नहीं होना चाहिए। कल हमने अपने चर्च में फ्रेंडशिप के बारे में देखा कि दोस्ती के जो असूल हैं वो क्या है।
تو بڑے ہی اچھا خداوند نے ہم سب کو سرمن دیا، اس کے لیے میں خداوند کا شکر کرتا ہوں. اینڈ آئی گاٹ اے ونڈرفل فیڈ بیک یسٹرڈے. تو آج ہم اس بات کو دیکھتے ہیں کہ بابرکت ہونا کیا ہے، اور ہم کس طریقے سے ایک بابرکت زندگی جو ہے اس کو گزار سکتے ہیں. سب سے پہلے ہم اس بات پر غور کریں گے کہ برکت ہے کیا. ہم بہت دفعہ یہ لفظ استعمال کرتے ہیں، گاڈ بلیس یو، اور اگر ہمیں کوئی کہتا ہے کہ جی گاڈ بلیس، ہم فون کہتے تھینک یو، گاڈ بلیس یو ٹو. تو مبارک ہونا کیا ہے، بابرکت ہونا کیا ہے، اس کی جو ایٹمالوجی ہے ہم اس پر بھی غور کریں گے، عبرانی میں اور یونانی زبان میں. تو آپ ضرور اس کو اپنے پاس تحریر کیجیے گا. بلیسڈ ہونے کا مطلب یہ ہے، مبارک ہونے کا مطلب یہ ہے ڈیوائنلی اور ہیپیلی فیورڈ. خداوند کی نظر میں آپ اس کے فیورٹ ہوتے ہیں، آپ مبارک ہوتے ہیں، آپ بابرکت ہوتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے خداوند کی نظر میں مقبول نظر ہونا، یہ مبارک حالی ہے. اس کے لیے جو عبرانی زبان میں، جو کہ پرانا عہد نامہ ہیبرو لینگویج میں عبرانی میں لکھا گیا، اس کے لیے ایک لفظ استعمال ہوتا ہے باروخ، BARUCH. باروخ. باروخ جو ہے اس کا مطلب ہے اللہ کیے ہوئے، راست باز، مبارک، بابرکت. اور یہاں پر جو لفظ استعمال کیا گیا ہے، پیدائش اس کا 12 باب، جو عبرانی زبان کا لفظ خداوند نے استعمال کیا، اور ابراہیم سے جو اس نے کووننٹ کیا، جو عہد باندھا، یہاں پر اس نے کہا کہ جو تجھے مبارک ہے ان کو میں برکت دوں گا، اور جو تجھ پر لعنت کرے اس پر میں لعنت کروں. زمین کے سب قبیلے تیرے وسیلہ سے برکت پائیں گے. تو ہم ضرور اس بارے میں دیکھیں گے کہ یہ جو وعدہ ہے بنی اسرائیل کے حوالے سے، جو یہودی ہیں ان کو ہمیں کس طریقے سے مبارک کہنا ہے. اور میں صرف مختصر یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اگر آپ دیکھیں کہ جو نیا عہد نامہ ہے یا پرانا عہد نامہ ہے، اس کا سورس جو ہے وہ یہی یہودی ہیں جنہوں نے خدا کا پاک کلام لکھا. اور اس لیے خدا کہتا ہے کہ آپ ان کو برکت دیں، اور جو جو ان کو لعنت کرتے ہیں. آپ دیکھیں بنی اسرائیل جب مصر میں تھے، تو جس بادشاہ نے ان کی فکر کی، اس کو خدا نے کتنی برکت دی. اور جس فرعون نے ان کو تنگ کیا، ان کو تکلیف دی، وہ خود کتنا مشکل میں، پریشانی میں پڑ گیا. نبوکدنضر کو دیکھیے کہ جب اس نے خدا کے لوگوں کو تنگ کیا تو بابل کی سلطنت جو ہے وہ قائم نہیں رہی. تو ہم ضرور اس بارے میں بھی بات کریں گے کہ ہمارے مبارک حالی کا تعلق اس بات سے بھی ہے کہ ہم خدا ان کے لوگوں کو کیا سمجھتے ہیں، کیا ان کے لیے ہم دعا کرتے ہیں، ان کے لیے برکت چاہتے ہیں کہ نہیں. خدا ان کے جو شاگرد تھے سب یہودی تھے، خدا یسوع مسیح خود یہودی تھے. پالوس رسول جو ہیں جن کے 13 خطوط ہیں وہ یہودی تھے، جنہوں نے اناجیل لکھی وہ یہودی تھے. تو ہمیں ان کے لیے دعا کرنی، ان کے لیے برکت چاہنی ہے، بیکاز دے آر باروک، وہ مبارک ہیں، چنے ہوئے ہیں. اور جو یونانی زبان کا جو لفظ استعمال ہوا ہے برکت کے لیے، مبارک حالی کے لیے، وہ لفظ ہے مکاریس، MAKARIOS. مکوریس ہم جب لفظ استعمال کرتے ہیں مبارک ہو جی آپ کو، تو مبارک ہونا اس دور میں، اس کلچر میں کیا تھا. اس کی جو خداوند یسوع مسیح نے جو حقیقی تصویر پیش کی، جو کہ بالکل اس کے الٹ ہے. آپ حیران ہوں گے کہ اس دور میں جو فلاسفر تھے، جو فقیہ فریسی تھے، جب وہ اس کی انٹرپریٹیشن کرتے تھے میکوریس کی، تو وہ کیا کرتے تھے، ان کے من میں کیا بات ہوتی تھی، ان کے ذہن میں کیا بات تھی. اور یہ جو لفظ ہے میکوریس جو ہے، اس کے معنی یقیناً ہیپینس، پراسپیرٹی ہے، خوشحالی ہے، اور ایک ایسی زندگی جس میں دکھ اور تکلیف نہ ہو، جس کے اندر حتیٰ کہ موت کا تصور بھی اس میں نہیں پایا جاتا تھا. کیونکہ میکوریس کو جو گریک جو لوگ تھے، کیونکہ یہ گریک لینگویج کا لفظ ہے، تو جو یونانی تھے وہ یہ سمجھتے تھے کہ جو میکوریس ہے، جو مبارک شخص ہے، وہ خدا کی مانند ہے، ایک دیوتا کی مانند ہے، اور اس کو موت بھی نہیں چھو سکتی کیونکہ وہ دیوتا ہے. نو وریز لائک این آرڈنری پیپل. ٹو بی بلیسڈ یو ہیو ٹو بی گاڈ with the small g, not with the capital G. تو جی جو ہے GOD، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ شخص جو کہ یونانی کلچر کے مطابق
यूनानी फिलॉसफी के मुताबिक, जो कि यकीनन प्रॉस्परस है, खुश है, ही इज लाइक अ गॉड। अब जो दूसरे इसके मानी हैं, जो मिकोरिस के हैं, बियॉन्ड ऑल द वरीज, तमाम तरह की मुश्किलात से, परेशानी से बालातर इस अर्थली लाइफ में, द मिकोरियस इज लाइक अ गॉड, जिसको मौत भी नहीं छू सकती। टू बी ब्लेस्ड यू हैव टू बी डेड। दुनिया के बाहर से, दुनिया के हिलाकर मुर्दा, लेकिन खुदाओं के एतबार से जिंदा, पालूस कहते हैं। तो डेड होना, उसको कोई वरीज ना हो, कोई मुश्किल ना हो, ये इसका मानी है मिकोरिस के। बज़ाहिर वो चलता फिरता है, खाता पीता है, बट ही हैज नो वरी, उसको फिक्र नहीं है। दैट इज द मीनिंग ऑफ मिकोरियस, जिसमें हम देखते हैं कि उसको कोई दुख और तकलीफ ना हो, और ही इज लाइक अ गॉड। एंड फिर एक और जो मिकोरियस का जो मानी है, मुबारक अली का, एलीट क्लास, जिसे हम पंजाबी में कहते हैं ना चौधरी होना, है ना, जिसके पास माल दौलत हो, रिच पर्सन, different from the other people. To be blessed, you have to be rich and powerful comparatively to the other people. दूसरे लोगों से वो दौलतमंद हो, अमीर हो। जैसे कि हम देखते हैं कि इब्राहिम की जिंदगी में, कि जब खुदा ने उसको बरकत दी, तो जब वो वहां से निकला, ऊर से, मौजूदा जो इराक है, तो वहां से जब वो निकलता है, तो उसका एक भतीजा उसके साथ है, लूत, उसकी बीवी सारा उसके साथ है, एंड ही लेफ्ट एवरीथिंग बिहाइंड। और वो निकल पड़ता है उस प्रॉमिस लैंड की तरफ, उस मुल्क के मौदा की तरफ, जिसका खुदा ने उससे वादा किया कि मैं तुझे बरकत दूंगा और तू बहुत भरूमंद होगा। यहाँ पर हम इस बात को देखते हैं कि जो पुराने अहदनामा में जो मिकोरिस का जो लफ्ज है, उसमें हम रास्तबाजी देखते हैं, उसमें आउट ऑफ फियर, जो उसमें कोई खौफ नहीं है, माली तौर पर बड़ा मजबूत शख्स जो है। जबूर 128 बड़े खूबसूरत है। मुबारक खालिक जो खुदा से डरता है, और उसमें हम देखते हैं कि उसको जो उसके साथ वादा जो है वो क्या है, कि तेरी बीवी तेरे घर के अंदर मेवादार ताक की मानद होगी, तेरी औलाद तेरे दस्तरखान पर जैतून के पौधों की मानद होगी। देखो ऐसी बरकत उसी आदमी को मिलेगी जो खुदावंद से डरता है। खुदावंद सैय्यद में तुझको बरकत दे, और तू उम्र भर यरूशलेम की भलाई देखे, बल्कि तू अपने बच्चों के बच्चे देखे, खूबसूरती, प्रॉस्पेरिटी, रिस्पेक्ट, हर तरह की फसल। चौधरी वो कौन होता है जिसके पास गंदम जो है वाफर मकदार में होती है, जिसके पास जमीन होती है। तो वो शख्स उस दौर में वो मिकोरिस होता था, मुबारक होता था, बारोख होता था, जिसके पास ये तमाम तरह की नेमतें और बरकत होती थी। इसकी बीवी जो है, उसके घर के अंदर मेवादा ताक की मानद होती है। औलाद होना, बच्चे होना, खूबसूरत बीवी का होना, मालो दौलत का होना, ये उसके मानी है। अब चलते हैं जी, कि खुदावंद यीशु मसीह ने जो इसकी तफसीर, या एक एक जो सोच जो लोगों के सामने रखी, और जो पहाड़ी वाज है, ये बहुत ही खूबसूरत खुदावंद यीशु मसीह की, जिसको हम गोल्डन टीचिंग कहते हैं खुदावंद यीशु मसीह की। तो अब खुदावंद यीशु मसीह ने जो एक बड़ी भीड़ थी जो उसके पीछे थी, खुदावंद यीशु मसीह जो है वो पहाड़ पर जाकर बैठ गए, और एक उस्ताद की तरह जब उन्होंने तालीम देना शुरू की, और लिखा है कि 5वें बाब की पहली आयत में, उस भीड़ को देखकर पहाड़ पर चढ़ गया, और जब बैठ गया तो उसके शागिर्द के पास आए, और उनको जुबान खोलकर उनको यूं तालीम देने लगा। So this is a brilliant golden teaching of our Savior Lord Jesus Christ. And the people, they were amazed. जो पहले 7 चैप्टर है ना मत्ती के इंजीली बयान के, first 7 chapters, that's a wonderful teaching of our Savior Lord Jesus Christ. There's no comparison of this teaching. Mahatma Gandhi, he was so impressed by this Sermon on the Mount. उसने कहा कि ऐसी तालीम मैंने कहीं नहीं पाई। तो खुदावंद यीशु मसीह ने वहां पर मुबारक हाली का, मिकोरियस होने का, बाबरकत होने का एक जो तस्वर पेश किया है, जो एक तालीम दी है, उसमें हम देखते हैं कि खुदावंद ने कहा, शुरू में ही खुदावंद ने जब तालीम देना शुरू की, तौबा करो क्योंकि आसमान की बादशाही नजदीक है। तो दिस इज अ बेसिकली मैनिफेस्टो, एक मंशूर है
مینیفیسٹو آف دا کنگڈم آف گاڈ، خدا کی بادشاہی کا ایک منشور جو خدا میں. آج کل دیکھیے سیاست کا دور ہے، الیکشن ہو رہے ہیں پاکستان میں، ہر پارٹی جو اپنا منشور پیش کر رہی ہے، اپنا آئیڈیاز جو ہے وہ لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہی ہے، اپنا ایجنڈا لوگوں کے ساتھ شیئر کر رہی ہے کہ if I'll become the prime minister، اگر میری پارٹی جو ہے وہ جیت جائے گی تو ہم آپ کے لیے کیا کریں گے. تو دس از سم تھنگ لائک دیٹ. When Jesus was preaching the people, he was talking about the kingdom of God. Okay, who is actually true, blessed, and the victorious, and the barak in the kingdom of God, not in the worldly kingdom. Because the people, those who are sitting there, they were thinking about the worldly victorious جو لوگ تھے کہ یار مبارک وہ ہے جس کے پاس روپیہ پیسہ ہے، مال و دولت ہے، اور جس کی عزت ہے معاشرے میں، وہ victorious ہے. لیکن خداوند یسوع مسیح جو ہیں وہ مبارک حالی کے بارے میں جو چند ایک باتیں جو خداوند یسوع مسیح نے یہاں پر بڑی خوبصورت جو شیئر کی، اور مبارک حالی کو ہم دیکھتے ہیں. چلیں جلدی سے ان کو دیکھتے ہیں. مبارک ہیں وہ جو دل کے غریب ہیں کیونکہ آسمان کی بادشاہی انہیں کی ہے. مبارک ہیں وہ جو غمگین ہیں کیونکہ وہ تسلی پائیں گے. مبارک ہیں وہ جو حلیم ہیں کیونکہ زمین کے وارث ہوں گے. مبارک ہیں وہ جو راست بازی کے بھوکے اور پیاسے ہیں کیونکہ وہ آسودہ ہوں گے. مبارک ہیں وہ جو رحم دل ہیں کیونکہ ان پر رحم کیا جائے گا. مبارک ہیں وہ جو پاک دل ہیں کیونکہ وہ خدا کو دیکھیں گے. مبارک وہ صلح کراتے ہیں کیونکہ خدا کے بیٹے کہلائیں گے. مبارک ہیں وہ جو راست بازی کے سبب سے ستائے گئے ہیں کیونکہ آسمان کی بادشاہی انہی کی ہے. تو آگے چل کر لکھتے ہیں جب میرے سبب سے لوگ تم کو لعن طعن کریں گے، ستائیں گے اور طرح کی بری باتیں تمہاری نسبت نہ کہیں گے تو تم مبارک ہوگے. سو یہاں پر ایک پوری فہرست دی گئی ہے کہ مبارک در حقیقت کون ہے. سفرنگ being the price for righteousness، وہ جو کہ قیمت ادا کر رہے ہیں، جو دکھ سہتے ہیں. یہ خوبصورت یہ باتیں ہیں. جو راست بازی کے بھوکے ہیں، جو حلیم ہے، میکنس، پروتنی، جو غمگین ہے. تو اس کے مقابلے جو میں نے شروع میں جو بتایا کہ جو ایک سوچ تھی لوگوں کی اس دور میں کہ مبارک کون ہو سکتا ہے، لیکن یہاں پر خدا یسوع مسیح نے جو مبارک حالی کا جو تصور پیش کیا ہے، جو ایک حقیقی تصویر دی ہے کہ مبارک کون ہے. وہ نہیں جو کہ دنیا کے، ابھی دیکھیں جو پراسپیرٹی گاسپل ہے نا، دیٹ از ویری ڈینجرس. اسی وقت میں ضرور پراسپیرٹی کا دو طرح کی گاسپل جو ہے دنیا میں پریچ کی جا رہی ہیں. ایک سوشل گاسپل ہے، ایک ایونجیلیکل گاسپل ہے. تو سوشل گاسپل جو کمیونسٹ اس کی بیس ہے کہ کیا کھائیں گے، کیا پیئیں گے، روٹی کپڑا مکان کا جو نعرہ ہے. تو خدا یسوع مسیح نے اسی پہاڑی واز میں خدا نے بڑی خوبصورت بات کی کہ اس بات کی فکر نہ کرو کہ ہم کیا کھائیں گے، کیا پیئیں گے، کیا پہنیں گے، کیونکہ ان سب چیزوں کی تلاش میں غیر قومیں رہتی ہیں. پہلے تم خدا کی راست بازی بادشاہی کی تلاش کرو، پھر سب چیزیں بھی تمہیں مل جائیں، کیونکہ تمہارا آسمانی باپ جانتا ہے کہ تم سب چیزوں کے محتاج، ان باتوں کی فکر نہ کرو. تو خداوند یسوع المسیح نے اپنی بادشاہی میں، یعنی آسمانی بادشاہی میں، جو مبارک حالی کا جو ایک کانسیپٹ دیا ہے، جو ہمیں تعلیم دی ہے، وہ دنیاوی تعلیم سے، دنیاوی میکوریس ہونے سے، مبارک حالی سے وہ بڑی مختلف ہے. ہم تھوڑا سا ہائی لائٹ کرنا چاہتے ہیں ان تمام اصولوں کو جو کہ نان نیگوشیٹیبل ہیں، جن پر کوئی کمپرومائز نہیں ہو سکتا. پھر میں اس بات کو کہوں گا وہ ریکوائرمنٹس، وہ باتیں جن کی ضرورت ہے اور جن پر کوئی سمجھوتا نہیں ہو سکتا. اگر آپ با برکت ہونا چاہتے ہیں، اگر آپ مبارک حال ہونا چاہتے ہیں، تو عزیزو یہ 7 پوائنٹس ہیں، 7 باتیں ہیں جن کو ہم اور زیادہ گہرے طور سے آئندہ آنے والے دنوں میں سیکھیں گے. لیکن آج میں صرف یہ چاہتا ہوں کہ آپ ان پوائنٹس کو نوٹ کر لیں. اور وہ کیا ہے، ان کے ساتھ میں حوالہ جات بھی آپ کو دیے دیتا ہوں. پہلی بات جو کہ سب سے اہم بات ہے وہ ہے فیئر آف گاڈ. فیئر آف گاڈ، خداوند کا خوف ماننا. کیونکہ زبور نویس جیسے میں نے پڑھا کہ مارے کھارے جو خداوند سے ڈرتا ہے. خداوند کا خوف حکمت اور دانائی کا شروع ہے. In the Proverbs chapter 19 verse 23 he is always talking about the fear of God. fear کا مطلب ہے reverence of God out of love، خداوند کی عزت کرنا. تو یہ
پہلی بات ہے. سیکنڈ جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ بڑی ضروری ہے، جب تک کوئی اپنے اندر خدا کا خوف نہیں رکھتا، خدا ان کو تلاش نہیں کرتا. سیکنگ گاڈ آؤٹ آف فیئر، کہ آؤٹ آف ریورنس. جیسے بچے اپنے ماں باپ کو ڈھونڈتے ہیں نا، ان سے پیار کرتے ہیں. اگر بچے اسکول سے آتے ہیں یا کہیں باہر سے آتے ہیں تو فوراً آ کے وہ دیکھتے ہیں میری ماں کا ہے، میرے باپ کا ہے، ویئر از مائی ڈیڈ، ویئر از مائی مام. ان دا سیم وے ٹرائی ٹو بی اے گڈ سیکر، اچھے متلاشی ہونا. اف یو وانٹ ٹو بیکم بلیسڈ، آپ کے اندر ایک بھوک اور پیاس ہونی چاہیے. یو نیڈ ٹو بی ویری اینکشیس. اشتیاق جو ہوتا ہے نا، شوق ہونا خدا ان کو دیکھنے کا، خدا ان کے ساتھ رفاقت کا. اور جب تک یہ نہیں ہے تو آپ مبارک نہیں ہو سکتے. دا تھرڈ پوائنٹ از لونگ گاڈ، خدا سے پیار کرنا. یوحنا کا پہلا خط، اس کا 2 باب، خدا ان کے پاک کلام کو دیکھیے. یہ تو بہت ہی زبردست جو ایک بات ہے، اور ہمیں اپنے ذہن میں رکھنے کی ضرورت ہے اس کو. پہلا یوحنا کا خط، اس کا 2 باب اور اس کی 15 آیت. نہ دنیا سے محبت رکھو، نہ ان چیزوں دنیا میں ہے. جو کوئی دنیا سے محبت رکھتا ہے اس میں باپ کی محبت نہیں. کیونکہ جو کچھ دنیا میں ہے، یعنی جسم کی خواہش اور آنکھوں کی خواہش اور زندگی کی شیخی، وہ باپ کی طرف سے نہیں بلکہ دنیا کی طرف سے ہے. دنیا اور اس کی خواہش دونوں مٹتی جاتی ہیں، لیکن جو خدا کی مرضی پر چلتا ہے وہ ابد تک قائم رہے گا. دس از سسٹیننگ پاور ان دا لو آف گاڈ. خداوند کی محبت جو ہے وہ ہمیں سنبھالتی ہے، سسٹین کرتی ہے، آپ کو مبارک ٹھہراتی ہے. تو یہ بڑا ضروری ہے، خداوند سے محبت کرنا، خداوند کا خوف ماننا، خداوند کو دیکھنا، ڈھونڈنا. کچھ یونانی آئے اور نے آ کر فلپس سے کہا جناب ہم یسوع سے ملنا چاہتے ہیں، یسوع کو دیکھنا چاہتے ہیں. سو دے کیم ود دیٹ ڈیزائر. ڈو یو ہیو سچ desire and a passion? Do you have such fear of God? Do you have such love for God? That is a requirement if you want to become victorious or the blessed. پھر خدا ان پر ایمان رکھنا. And that is also non-negotiable. شیطان پر نہیں، خدا ان پر ایمان رکھنا. یوحنا کا انجیلی بیان، اس کا 8 باب اور اس کی 44 آیت. جان چیپٹر 8، خدا ان کا پاک کلام دیکھیے، ورس 44. خدا ان کے زندہ پاک کلام کو دیکھیے. تم اپنے باپ ابلیس سے اور اپنے باپ کی خواہشوں کو پورا کرنا چاہتے ہو. وہ شروع سے ہی خونی ہے اور سچائی پر قائم نہیں رہا، کیونکہ اس میں سچائی ہے ہی نہیں. جب وہ جھوٹ بولتا ہے تو اپنے ہی سے کہتا ہے، کیونکہ وہ جھوٹا ہے، بلکہ جھوٹ کا باپ ہے. شیطان سے اس پر ایمان نہیں رکھنا، وہ جھوٹ ہے، جھوٹوں کا باپ ہے. بلکہ خداوند پر بھروسہ رکھنا، خداوند پر ایمان رکھنا. راست باز ایمان سے جیتا رہے گا. اور ابراہیم کی جو راست بازی ہے، اس کا جو خدا پر ایمان رکھنا تھا، یہ اس کی وجہ سے تھی. وہ خدا پر ایمان لایا اور یہ اس کے لیے راست بازی گنا گیا. آگے بڑھتے ہیں. اوبیڈینس، تابع فرمان، اس کا بڑا فقدان ہے. ہم پیدائش کی کتاب میں دیکھتے ہیں اپنی بھوک پر انہوں نے دھیان دیا. اوبیڈینس ٹو گاڈ، ناٹ یور ایپیٹائٹ. جو بھوک ہے نا انسان کی، دنیا کی چیزیں ہیں، دنیا کی باتیں ہیں. پہلا کرنتھیوں، اس کا 9 باب. خدا ان کا پاک کلام دیکھیے. میرے پاس وقت بہت کم رہ گیا، صرف میں چند منٹ آپ کے ایکسٹرا لوں گا، مجھے معاف کیجیے گا اگر وقت زیادہ ہو جائے. پہلا کرنتھیوں، اس کا 9 باب، اس کی 24 آیت. فرسٹ کرنتھیئنس چیپٹر 9 ورس 24. کیا تم نہیں جانتے کہ دوڑ میں دوڑنے والے دوڑتے تو سبھی ہیں، مگر انعام ایک ہی لے جاتا ہے. تم بھی ایسے دوڑو تاکہ جیتو. اور ہر پہلوان سب طرح کا پرہیز کرتا ہے. وہ لوگ تو مرجھانے والا سہرا پانے کے لیے کرتے ہیں، مگر ہم اس سہرے کے لیے کرتے ہیں جو نہیں مرجھاتا.
बस मैं भी उस तरह दौड़ता हूँ, यानी बेठिकाना नहीं। मैं सिर्फ मुक्कों से लड़ता हूँ, यानी उसकी मानद नहीं जो हवा को मारता है, बल्कि मैं अपने बदन को मारता कूटता उसके काबू में रखता हूँ। ऐसा ना हो कि औरों में मुनादी करके अपने आप को नामकबूल ठहराऊं। खुदा की ताबे फरमानी करना, डिसिप्लिन करना अपने आप को, है ना। कहते मैं अपने आप को मारता हूँ। जो एक है ना डिजायर है, वर्ल्डली डिजायर, उसको किल करना। डिजायर जो है ना, दैट्स अ पार्ट ऑफ आवर इमोशंस, बट हाउ टू टेक कंट्रोल ऑफ दैट डिजायर, उस पर काबू कैसे पाना। हो सके चंद लोग आपके पास बैठकर स्मोकिंग कर रहे हो, ड्रिंक कर रहे हो, और आपको यार पता नहीं इनको क्या मजा आ रहा है ना। लेकिन आप अपने उस डिजायर को किल करते हो, उस ख्वाहिश को आप मारते हो। और कहता है कि मैं अपने आप को मुक्के मारता हूँ, का मतलब यह है कि उस डिजायर को किल करता है। सो इफ यू वांट टू बी a blessed, you have to kill that desire, worldly desire, उस भूख को जो रुपए पैसे की है, लस्ट की है। You have to kill that, आप उसको मारना है। And the sixth one is serving God, खुदावन की खिदमत करना। यीशु ने कहा मैं तुम्हारे दरमियान खिदमत करने वालों की मानता हूं। उसने अपने कमर के एक पटका बांधा और अपने शागिर्दों के पांव धोए। मुबारक हाली का ताल्लुक इस बात से भी है कि आप किस हद तक लोगों की खिदमत करते हैं, लोगों से प्यार करते हैं। और फिर लास्ट बट नॉट लीस्ट, नंबर 7, वर्शिपिंग गॉड नॉट ओवर कंफर्ट, खुदावन की बात करना। अगर हम उस कंफर्ट जोन से बाहर नहीं आते और हम अपने आराम चैन को प्रेफर करते हैं, अजीजों, फिर हम बाबरकत नहीं है। वर्शिप के लिए लोग देखें जी, वो तो खुदावन ने तो बनी इसराइल के लिए कहा मूसा को कि तू उनको, फिरौन को कह के उनको जाने दे ताकि ये बियाबान में मेरी इबादत करें। तो बनी इसराइल इबादत के लिए उन दिनों में लोगों के पास ये खूबसूरत गाड़ियां नहीं थी, तो लोग पैदल चलकर तो यरूशलेम में जाया करते थे। मैं खुश हुआ जब मैनू आखने लगे कि आओ ये होवा दे घर चलिए। और वो खुदा हूं तू लश्करां दा खुदा है, टिकाना तेरा मैनू चंगा लगा है, जो हैकल की जियारत के गीत थे वो गाते जाते, तेरी हैकल दे विच कीता तेरी रहमत ते ध्यान। तो वो पैदल चल के अपने खानदान के साथ तो वो जाते थे खुदा के घर में जियारत के लिए, इबादत के लिए। हमारे पास सब कुछ होते हुए भी, तमाम तरह की सहूलियात होते हुए भी, सुस्ती, लापरवाही, और छुट्टी है चलो आराम कर लेते हैं, अच्छा चलें कोई बात नहीं, घर पे बैठ के भाई सब के साथ इंटरनेट पे इसको देख लेते हैं। वी आर नॉट पेइंग द प्राइस फॉर दैट ब्लेसडनेस, खुदावन की इबादत करना। दोस्तों को अगर आप अहमियत देते हैं, अपनी कंफर्ट को अहमियत दे, चलो बच्चों को लेकर आ चलते हैं जी, थोड़ा बाहर घूम फिर आते हैं। वो वक्त जो कि हमें खुदावन को देना है, वो हम अपनी आसाइश को, अपनी भूख को आज खाना खाने चले चलते हैं जी, है ना। नॉट द वर्ल्डली थिंग्स, नॉट द पर्सनल एपिटाइट, नॉट द कंफर्ट। आपको अगर मुबारक होना है, बाबरकत होना है, आपको ये असूल जो है वो अपनाने होंगे। इन द कमिंग डेज वी विल कंटिन्यू टू डिस्कस अबाउट दीज प्रिंसिपल, और इनको हम और ज्यादा एक्सपेंड करेंगे। तो जरूर आप खुद भी देखिएगा, अपने दोस्तों अजीजों को बताइएगा कि वो बाकायदगी के साथ सुबह 9 बजे पाकिस्तानी टाइम के मुताबिक 2 बजे और यूके टाइम के मुताबिक 9 बजे वो इस प्रोग्राम को देखा करें। तो खुदावन आपको बरकत दे, खुदावन आपको अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करे। आप इन बातों को जरूर सीरियसली लें, इनको अपने पास तहरीर करें, लिखें, दूसरों के साथ बांटें इन नोट्स को। खुदावन आपको यकीनन बहुत बरकत देगा। आइए हम दुआ मांगें और खुदावन के हुजूर खुदावन की शुक्रगुजारी करें कि उसने हमें दुनिया में से चुन लिया और रास्तबाज ठहराया, मुबारक ठहराया, ताकि हम उसके चुने हुए कहलाएं। आइए हम दुआ मांगें। खुदावन तेरा शुक्र, तेरी तारीफ करते हैं कि तूने हमें मुबारक ठहराया है, तूने हमें दुनिया से अलग कर लिया है। आए जिंदा पाक खुदा, हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं, आपके चरणों में आते हैं, दरख्वास्त करते हैं कि जो बातें आज हमने आपके पाक रूह की रहनुमाई में सीखी हैं, उनको हमारे ज़हनों में नक्श कीजिएगा। इब्लीस इस बीज को चुगले ना पाए, हमारे अंदर हलीमी, फरोतनी, इनकसारी की रूह पैदा कीजिए, अपना डर और खौफ सिखाइए, हमें ताबे फरमानी की रूह दीजिए, अपनी इबादत करने का शरफ बख्शिए, अपने लोगों के साथ होइए,
اور میرے خداوند ہم درخواست کرتے ہیں ان تمام لوگوں کے لیے جو کہ بیمار ہیں، دکھی ہیں، لاچار ہیں، آپ انہیں برکت دیجیے، ساری بیماری کو، تکلیف کو اپنے یسوع نام میں دور کیجیے، اور آج کا تمام دن آپ اپنے لوگوں کی حفاظت نگہبانی فرمائیے، بڑی برکت دیجیے، یسوع کے بابرکت نام میں ہم سب یہ دعا مانگتے ہیں، آمین۔ آئے ہمارے باپ تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی ہے، تیری مرضی جیسے آسمان پہ پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو، ہمارے روز روٹی آج ہمیں بخش دے، جس سے اپنے قصوروं کو معاف کرتے ہیں تو ہمیں اکثر معاف کر، ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہی، قدرت و جلال ہمیشہ تک تیرے ہیں، آمین۔ خداون اپنا چہرہ آپ پر جلوہ گر فرمائے، خداون آپ کے بدن، جان اور روح کی حفاظت کرے، آپ کا بلانے والا سچا ویسے ہی کرے گا، اور ہمارے مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، پاک روح کی رفاقت و شفقت اب سے لے کر ہمیشہ تک آپ سب کے ساتھ اور دنیا بھر کے مقدسین کے ساتھ اب سے لے کر ہمیشہ ہمیشہ تک ہوتی رہے، آمین۔ تھینک یو جی، اور میری آپ سے درخواست ہے کہ ضرور آپ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، کیونکہ اگر میری شارٹ ٹائم اور مجھے بہت ساری چیزوں کو دیکھنا ہے، تیاری کرنی ہے، تو میں دعوت دینا چاہتا ہوں آپ سب کو کہ آپ ضرور اس پروگرام کو دیکھا کریں، اور جو بھی خدا کے خادم اس کو کنٹینیو کریں گے، میسیجز لے کر آئیں گے، تو آپ ان کے لیے بھی دعا کریں، پادری گلبرٹ ہیں اور دیگر جو خدا کے خادم ہیں، پادری بھائی اقبال دت ہیں، ان کے لیے دعا کریں، بشپ طارق صاحب کے لیے جو کہ آنے والے دنوں میں خدا کا پاک کلام ہم سب کے ساتھ بانٹیں گے، تو آپ ضرور انہیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، اور میرے جو مشن ٹرپ ہے ویژن 2024 اس کو ضرور اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو، خوش رہیں اور خوش رکھیں۔ بد نول کو اجازت دیجیے، کل صبح 9 بجے تک کے لیے۔ گاڈ بلیس یو، تھینک یو، بائے۔